السید کیٹل فارم میں صحت مند اور خوبصورت جانوروں نے کیٹ پاک کی۔ ایم ڈی واٹر بورڈ السید اللہ خان کا کہنا ہے کہ السید کیٹل فارم صحت مند اور خوبصورت جانوروں کی علامت ہے۔ سوراب گوٹ مویشی منڈی میں السید کیٹل فارم کا افتتاح کرتے ہوئے ایم ڈی واٹر بورڈ السید اللہ خان کا کہنا تھا کہ عوام کرونا وائرس کے سبب احتیاطی تدابیر ماسک گلفز لازمی پہن کر مویشی منڈی آئیں تاکہ وبائی مرض سے محفوظ رہ سکیں۔ انہوں نے کہا کہ السید کیٹل فارم قربانی کے جانوروں کی خوبصورتی اور مناسب قیمت میں فروخت عوام کو ریلیف دینے کا عمل قابل ستائش ہے۔ انہوں نے السید کیٹل فارم کے روح رواں سید مظہر حسین کو مبارکباد بھی پیش کی، جبکہ اس موقع پر ڈی ایم ڈی واٹر بورڈ ثاقب نثار، سید عمران حسین جعفری سمیت دیگر معزز شہر نے شرکت کی۔ آخر میں السید کیٹل فارم کے روح رواں سید مظہر حسین نے افتتاحی دعا بھی کی۔ افتتاح احمد صدیقی، M7 سٹی نیوز، کراچی۔